बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 20 जनवरी 2026 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अल-जौफ की तारीखी मस्जिद, जहाँ इस्लाम के इब्तदाई दौर का पहला मीनार वाक़ है। सऊदी अरब के अल-जौफ रीजन में दोमता अल-जंदर के मुकाम पर इस्लाम के खलीफा सानी हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम से मंसूब मस्जिद इब्तदाई इस्लाम के ज़माने के फ़न तामीर की इंतहाई मीराथ है। इस मस्जिद की तामीर और तरतीब और डिज़ाइन में मदीना में वाक़ मस्जिद नबी के तर्ज़ तामीर की झलक पाई जाती है। इस मस्जिद की जो तामीर है, अदायगी नमाज के लिए इसका जो मुस्ततील हॉल है, आज तक आगाज़ इस्लाम में इबादत के मकामात के लिए इख्तियार की जाने वाली मुस्तनद सादगी को बरकरार रखे हुए है। यह मस्जिद ईंटों और गारे के साथ पत्थरों को शामिल करके तामीर के उस वक़्त के रवायती तरीके से बनाई गई थी। आज भी इस मस्जिद में उसकी असल शक्ल के आसार मिलते हैं, जिनमें हॉल के वसी हिस्से में सतून और मेंबर मौजूद हैं। तामीर को इस मसले को एक ख़ास हिकमत अमली के तहत मुकम्मल किया गया था, जिसका मकसद ये था कि इबादत गुजार तक जो है इमाम की इबादत आसानी से पहुँच सके। एसपी के मुताबिक इस मस्जिद का सबसे अहम पहलू शायद उसका तारीखी मीनार है, जिसके बारे में अक्सर कहा जाता है कि ये इस्लामी ज़माने के शुरू में बनाया गया पहला मीनार था। इसरा में फ्लेमिंगो परफॉर्मेंस स्टेज पर देखने और सुनने वालों का जोश खरोश काबिल दीद। किंग अब्दुल अजीज़ सेंटर फॉर वर्ल्ड कल्चर इसरा स्पेन में इस हफ्ते थिएटर में कॉर्मन ने, जो स्पेन में म्यूज़िक और डांस की ख़ास फ्लेमिंगो परफॉर्मेंस है, आखिरी परफॉर्मेंस में शरीक हाजरीन के जज्बों को जो है वो मुर्तश करके दिल जीत लिया। इसरा का स्टेज हरकत, आवाज़ और लिबास के ज़रिए कहानी सुनाने के फ़न से दमक उठा। स्टेज पर देखने और सुनने वालों का जोश व खरोश काबिल दीद था। सऊदी अरब में सर्दी की लहर बरकरार रहेगी। मौसम सरमा रमज़ान में कैसा रहेगा? सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ का कहना है कि मंगल से सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाके जो हैं वो सर्दी की लपेट में रहेंगे, जिसका सिलसिला जुमेरात तक जारी रहने का इम्कान है। अखबार 24 के मुताबिक बयान में बताया गया कि तबूक, अल-जौफ, हदूद शुमालिया, हाइल और मदीना मुनव्वरा के शुमाली इलाकों में पारा 2 डिग्री सेंटीग्रेड से -2 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर सकता है, जबकि कसीम, मशरकी और शुमाली रीजन और रियाद में भी टेम्परेचर 4 से 1 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान है। रिपोर्ट में मज़ीद बताया गया कि अल-जौफ और जो हदूद शुमारिया है उसके इलाकों में जो गर्द है उसका जो है हवाएं चलेंगी और जिनका सिलसिला हाइल, कसीम, रियाद और निचरान तक फैलेगा। इसके अलावा माहिर मौसमियात अब्दुल अजीज़ अल हुसनी जो है उनका कहना है कि जो सऊदी अरब में माह रमज़ान के दौरान मौसम सर्द रहने का इम्कान है। अरब मुल्कों में जो है उनका कहना था मौसम सरमा का इख्तिताम 18 रमज़ान 7 मार्च 2026 को होने का इम्कान है। इस एतबार से निसफ से ज़्यादा रमज़ान मुबारक जो है उसमें सर्द मौसम रहेगा। इसके अलावा साहम फलकियाती हिसाब से 2 शवाल जो है उस तक उनका कहना था कि मौसम जो है सर्द रहेगा, और इसके अलावा 2 शवाल 21 मार्च 2026 को जो है मौसम ये ख़त्म हो जाएगा, जिसके मुताबिक इस साल रमज़ान मुबारक मौसम सरमा में ही गुजरेगा। नाकारा गाड़ी का जो इस्तेमाल है वो कैसे ख़त्म करवाया जाए? सऊदी अरब में नाकाबिल इस्तेमाल पुरानी गाड़ी के रजिस्ट्रेशन मनसूख कराने के लिए लाजमी है कि तमाम ट्रैफिक चालान जो हैं वो अदा कर दिए जाएँ, और इसके अलावा जो है कोई गाड़ी के इस्तेमाल एक्सपायर नहीं होना चाहिए। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से नाकाबिल इस्तेमाल गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन ख़त्म कराने के हवाले से पूछे जाने वाले सवालात के जवाब में मज़ीद कहा गया, ऐसी नाकारा गाड़ियाँ जिन्हें तशलीह वो मार्केट जहाँ नाकारा गाड़ियाँ फ़रोख्त की जाती हैं उसमें फ़रोख्त किया जाता है, उनकी रजिस्ट्रेशन ट्रैफिक पुलिस के रिकॉर्ड से ख़त्म कराने के लिए लाजमी है कि गाड़ी के नंबर प्लेटों के साथ जिस यार्ड में गाड़ी फ़रोख्त की गई हो उसकी रसीद के साथ ट्रैफिक पुलिस के इदारे में जमा करवाई जाए। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक महकमा ट्रैफिक पुलिस की जानब से मज़ीद बताया गया कि नाकारा गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन जब तक मनसूख ना कराई जाए वो महकमे के मरकज़ी सिस्टम में मौजूद रहती हैं, और उन पर सालाना की बुनियाद के हिसाब से जो है मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन फ़ीस का इजाफा होता रहता है। इसलिए जो लोग अपनी गाड़ियां तल्फ करने के लिए तशलिया में फ़रोख्त करते हैं उन्हें चाहिए कि फ़रोख्त करने की रसीद और गाड़ी के नंबर प्लेट के साथ रजिस्ट्रेशन ऑफिस में जमा कराएं। इदारा ट्रैफिक पुलिस में रजिस्ट्रेशन मनसूख कराने से पहले भी जो है जुर्माने अदा करने लाजमी हैं। वाज़ेह कानून के मुताबिक सऊदी अरब में मुकीम कारकुनान के फ़ाइनल एग्ज़िट उस वक्त तक नहीं लगते जब तक उनके नाम गाड़ी होगी।
گاڑی کسی دوسرے کے نام منتقل کرنے کے بعد ہی خروج رہائی لگایا جا سکتا ہے۔ کچھ عرصے سے تشلیہ مارکیٹ جو ہے وہ بند کر دی گئی تھی، جس کی وجہ سے لوگوں کو اپنی ناکارہ گاڑیوں کی رجسٹریشن منسوخ کرانے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کے بعد اس کو جو ہے وہ اوپن کر دیا گیا۔ مارکیٹنگ اور سیلز کی ملازمتوں میں سعودیزیشن کو 60% تک بڑھا دیا گیا۔ انسانی وسائل اور سماجی ترقی کی وزارت نے پرائیویٹ شعبے میں مارکیٹنگ اور سیلز کے شعبوں میں سعودیزیشن کی شرح کو 60% تک بڑھانے کے لیے 2 فیصلے جاری کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس سے لیبر مارکیٹ میں قومی ہنرمندوں کی شرکت بڑھے گی اور خصوصی پیشوں میں سعودیزیشن کی سطح کو بلند کیا جائے گا۔ پہلا فیصلہ پرائیویٹ شعبے میں مارکیٹنگ کے پیشوں میں سعودیزیشن کی شرح کو بڑھا کر 60% کرنا ہے، جو کہ 19 جنوری 2026 سے لاگو ہو گیا۔ اس کا اطلاق مارکیٹنگ کے پیشوں میں 3 یا اس سے زیادہ ملازمین والے اداروں پر ہوتا ہے جس کی کم از کم سیلری 5,500 ریال رکھی گئی ہے۔ سعودیزیشن کے فیصلے کے ذریعے جن جو پروفیشنز ان کو شامل کیا گیا ہے ان میں مارکیٹنگ جو مینیجر ہیں وہ شامل ہیں، ایڈورٹائزنگ ایجنٹ، ایڈورٹائزنگ مینیجر جو ہے، گرافک ڈیزائنر، ایڈورٹائزنگ ڈیزائنر اور تعلقات عامہ کا جو ہے ماہر، ایڈورٹائزمنٹ ایکسپرٹ، مارکیٹنگ مینیجر اور اس کے علاوہ تعلقات عامہ کا مینیجر، فوٹوگرافر۔ اور اس فیصلے کے اعلان کے 3 ماہ بعد اس کو نافذ کیا جائے گا تاکہ جو کاروباری لوگ ہیں ان کو وقت مل سکے۔ دوسرے فیصلے میں پرائیویٹ سیکٹر میں سیلز کے پیشوں میں سعودیزیشن کو 60% تک بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جو کہ 19 جنوری 2026 سے لاگو ہو چکا ہے اور سیلز کے پروفیشن میں 3 یا اس سے زیادہ والے ملازمین پر لاگو ہوگا۔ ان میں سیل مینیجر، ریٹیل سیلز ریپرزینٹیٹیو اور اس کے علاوہ جو ہے انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی آلات سیلز اسپیشلسٹ اور اس کے علاوہ کمرشل اسپیشلسٹ اور اس کے علاوہ بائر، بروکر اور یہ تمام جو پیشے ہیں وہ سعودیزیشن میں اس میں شامل کر دیے گئے ہیں۔ اسیر ریجن میں ساحلی مقامات پر وزٹرز کے لیے آگاہی مہم۔ سعودی جنرل ڈائریکٹریٹ آف بارڈر گارڈز نے اسیر کی ریجن کی البرگ کمیشنری کے المرسی پارک میں میری ٹائم سیفٹی سے متعلق خصوصی نمائش کا اہتمام کیا۔ سمندر میں جانے والوں کے لیے ہدایات، ضوابط اور سیفٹی گائیڈ لائن سے حوالے سے معلومات دی جا رہی ہیں اور یہ نمائش جو ہے 19 جنوری تک جاری رہی۔ یہ آگاہی مہم ان لوگوں کے لیے اہم ہے جو ساحلی مقامات پر تفریح کے لیے جاتے ہیں۔ بارڈر گارڈ کی سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن کشتی رانی سے پہلے بوٹ کی سیفٹی کے بارے میں بھی وزٹرز کو معلومات فراہم کی۔ اس کے علاوہ ممنوعہ مقامات پر تیراکی پر سزا کے حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا۔ سعودی عرب کا ایس ڈی ایف اور شامی ریاست کے درمیان جنگ بندی کے معاہدے کا خیر مقدم۔ سعودی عرب نے شامی ریاست اور شامی ڈیموکریٹک فورسز کے درمیان ہونے والے معاہدے کا خیر مقدم کیا۔ وزارت خارجہ کے بیان میں جو پیر کی صبح جاری کیا گیا، سعودی عرب نے دمشق اور کرد شامی ڈیموکریٹک فورسز کے درمیان اس معاہدے کا خیر مقدم کیا، جس کا اعلان شامی حکومت نے اتوار کو کیا تھا۔ ایس ڈی ایف کی تمام افواج کو وزارت دفاع اور وزارت داخلہ میں ضم کیا جائے گا اور اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ کرد فورسز دریا فرات کے مشرق میں دوبارہ تعینات ہوں گی۔ اقامے پر پرانی تاریخ ہو تو نیا کیسے پرنٹ کروایا جائے؟ سعودی عرب میں جو ہے رہنے والے غیر ملکیوں کے لیے اقامہ قوانین بالکل واضح ہیں۔ آصف خان کا سوال ہے، میرا اقامہ تھا خاص کا تھا مگر میں کام بلاک کا کرتا تھا، چیکنگ میں مجھے گرفتار کر کے 2019 میں ڈیپورٹ کر دیا گیا تھا، اب کب دوسرے ویزے پر سعودی عرب جا سکتا ہوں؟ سعودی عرب میں قانون کے مطابق غیر ملکی کارکن جس ویزے پر آتے ہیں ان کے لیے لازمی ہے کہ اسی پیشے سے منسلک رہیں۔ سائق خاص یعنی گھریلو ڈرائیور کے ویزے پر آنے والا کارکن کوئی دوسرا کام نہیں کر سکتا، اس لیے آپ کو چیکنگ کے دوران قانون شکنی کا مرتکب پا کر گرفتار کر کے ڈیپورٹ کیا گیا تھا۔ آپ پر 2 طرح کی خلاف ورزیاں عائد کی گئی ہوں گی، ایک پیشہ کی خلاف ورزی یعنی گھریلو ڈرائیور ہوتے ہوئے اینٹوں کا کام کرتے تھے، دوسری خلاف ورزی کفیل کی ہوگی یعنی آپ جہاں کام کرتے تھے وہ کفیل کا نہیں تھا، اس لیے آپ پر قانون کی 2 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئی ہوں گی۔ عام طور پر پہلے ترحیل سے جانے والوں کے لیے 3 سے 5 سال کی پابندی ہوا کرتی تھی اور جو ہے اس کے بعد ابھی قانون تبدیل ہو چکا ہے۔ ابھی جو لوگ بھی جو ہے ڈیپورٹ ہوتے ہیں چاہے وہ کسی بھی وجہ سے ہوں، وہ دوبارہ سعودی عرب کسی بھی ویزے پر سعودی عرب نہیں آ سکتے ہیں۔ احمد عبداللہ نے پوچھا ہے کہ فیملی کے ساتھ سعودی عرب میں ہوں، اہلیہ اور 3 بچوں کے ساتھ اقامہ کارڈ کے حوالے سے معلوم کرنا ہے۔ وہ یہ کہ بچوں اور اہلیہ کا اقامہ تجدید کروایا تھا مگر پرانے اقامے پر جو تاریخ درج تھی وہ گزشتہ سال کی تھی اور اس کے بعد نئے اقامے پرنٹ نہیں کروائے ہیں۔
آپ نے اہل خانہ کا اقامہ پرنٹ کروانا چاہتے ہیں تو جوازات کے کسی بھی ذیلی آفس سے اپائنٹمنٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو کسی ایجنٹ وغیرہ سے رجوع کر کے اسے فیس دینے کی ضرورت بالکل نہیں ہے۔ جوازات سے اپائنٹمنٹ کے لیے وزارت داخلہ کے ہوم پیج ابشر افراد پر جائیں، اس پر اپائنٹمنٹ پر کلک کرتے ہوئے آپ ریجن سلیکٹ کرتے ہوئے اور وقت سلیکٹ کرتے ہوئے وہاں پر جا سکتے ہیں۔ وقت مقررہ پر پہنچ کر آپ اپنی فیملی کے کارڈ حاصل کر سکتے ہیں۔ یاد رہے، اب جو فیملی کے کارڈ بنتے ہیں ان پر ایکسپائری کی ڈیٹ نہیں ہوتی ہے اور یہ اس وقت تک ویلڈ رہتے ہیں جب تک آپ کی فیملی سعودی عرب میں مقیم ہے، اس لیے دوبارہ کارڈ پرنٹ کرانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔